کہ آپ لوگ کہتے ہیں کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد پوری امت میں سب سے افضل ہے جبکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیر البریہ افضل النفس قرار دیا ہے اور بطور دلیل کے وہ یہ روایت پیش کرتے ہیں حافظ ابو القاسم علی بن ابی محمد الحسن بن رحمۃ اللہ البارو ابن رحمہ اللہ وفات پانچ سو اکتر ہیری تاریخ مدینہ دمشق فضائل علی ابن ابی طالب ال نبی عن صلی اللّہ علیہ وسلم قال علی الخیر البریہ ابو سعید خدر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ, اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ علی خیربریع تمام مخلوق میں سب سے بہتر ہے آپ کیسے کی کہتے ہیں ابو بکر صدیق الناس بعد النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے جواب ذی نشین فرمانے پہلی پہلا جواب حضرت ابو بکر صدیق امت میں سب سے افضل ہیں اس کی وجہ اس کی وجہ یہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اس امت کا افضل ترین طبقہ صحابہ ہے اور صحابہ کرام کے امت سے افضل ہونے کی وجہ ان کی صحابیت ہے اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ واحد وہ صحابی ہیں کہ جن کی جن کو قرآن کریم کی آیت میں صاف لفظوں میں صاحب یعنی صحابی قرار دیا گیا ہے سورة توبہ ایت نمبر چالیس اللہ تنصرو فقد نصرہ اللہ اذ اخرجہ الذین کفروا ثانی اثنین اذ ہما فی الغار اِذْ يَقُولُ لِسَاحِبِهِ لَا تَحْزَنْ اِنَّ اللَّهَ مَانْ صاف صاف فرمایا گیا اچھا دلیل نمبر دو حد ابو بکر صدیق صاحب سے افضل ہے میں اس پر دلائل دے رہا ہوں دلیل نمبر دو صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ کی باقی تمام امت پر فضیرت کے وجہ صحابیت ہے اور صحابہ اکرام میں سے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو سب سے طویل صحبت ہے یعنی سب سے زیادہ رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت اور لمبی صحابیت کی مدت کا شرف ابو بکر صدیق کو ہے یہ شروع سے اسلام لائے ہیں اور آخر تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے تو تیسری طریق صحابہ کرام رضی اللہ کی باقی امت اور فضیلت کی وجہ صحابیت ہے اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ واحد وہ صحابی ہیں کہ جن کی چار پشتے صحابی ہیں حضرت ابو بکر صدیق کے والد ابو قحافہ عثمان بیند نمبر دو ابو بکر صدیق خود عبداللہ بن عثمان ان کا نام نمبر تین ان کے بیٹے عبدالرحمان بن ابو بکر نمبر چار ان کے پوتے محمد بن عبدالرحمان بن ابی بکر چار نسلیں ان کی صحابی ہیں آپ اندازہ فرمائیں کہ یہ کیسے انسان ہوں گے حضرت صدیق اکبر کے والد صدیق اکبر آپ کا بیٹا اور آپ کا پوتا صدیق اکبر کے والد عثمان بن عمر ابو ہافا خود ابو بکر صدیق عبداللہ بن عثمان

یہ چار ہی ہیں ابو خافہ ابو بکر عبد الرحمن بن ابی بکر اور ابو عطیق بن عبد الرحمن و اسم عطیق محمد رضی اللہ تعالیٰ عنہ یعنی محمد بن عبد الرحمن چوتھی دیر کے صدیق اکبر رضی اللہ عنہ تمام صحابہ سے افضل ہیں اور امت میں سب سے بعد افضل ہیں خود علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بات فرماتے ہیں ابو عبداللہ احمد بن حنبل رحمہ اللہ وفات دو سو اکتالیس اجری مسرد احمد حدیث نمبر آر حضرت ابو جعیفہ کہتے ہیں میں نے علی رضی اللہ عنہ سے سنا وہ فرماتے ہیں اللہ اخبرکم بخیر حاضر امہ بعدہ نبی میں تمہیں بتاؤں اس امت میں رسول اللہ کے بعد سب سے افضل کون ہے پھر فرمایا ابو بکر ابو بکر پھر فرمائے سما قال اللہ عقبر بخیر حاضر امہ باد ابھی بکر میں بتاؤں ابو بکر کے بعد کون ہے پھر خود فرمایا عمر علی المرتضی اللہ فرمائے اسی طرح محمد بن اسماعیل بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ دو سو چھپن جیسی بخاری حدیث نمبر تین ہزار حضرت محمد بن حنفیہ علی کے بیٹے ہیں وہ کہتے ہیں میں نے اپنے والد علی سے پوچھا باپ بیٹا پوچھ رہے باپ سے ایو ناس خیر بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو جی بتائیں رسول اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے افضل کون ہے فرمایا ابو بکر ابو بکر میں نے کہا من پھر کون ہے فرمائے عمر عمر ہے یہاں ایک بات ذہن میں رکھ لیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے ایک بیٹے ہیں جن کا نام ہے محمد اور ان کی والدہ کا نام ہے خولا بنت جعفر خولا بنت جعفر کا قبیلہ تھا بنو حنیفہ حضرت علی کے اس بیٹے کو محمد بن علی کی بجائے محمد بن حنفیہ کے نام سے شہرت ملی ہے یعنی محمد بیٹا اس عورت کا جس کا قبیلہ بنو حنیفہ تھا محمد بن حنفیہ میں اس لئے وضاحت کر کہ آپ کے ذہن میں ہے کہ محمد بن حنیفہ کون ہے ان کی والدہ تھی حضرت خولا بنت جعفر بن قیس اور ان کا قبیلہ تھا بنو حنیفہ یہ اس عنوان سے مشہور ہو گئے ہیں محمد بن حنفیہ دوسرا جواب پہلا جواب میں نے کیا دیا ابو بکر صدیق اس امت میں سب سے افصل ہیں اس پہ درائیں دوسرا جواب یہ جو روایت پیش کی جاتی ہے اس میں دو راوی ہیں ایک محمد بن کثیر کوفی اور ایک ابو سمرا احمد بن سالم ان پر ایسی جرہ ہے کہ بعض نے اس روایت کو موضوع تک قرار دیا ہے کہ من گھرد ہے چنانچہ دیکھیں ان میں پہلے راوی محمد بن کثیر کوفی ان کے بارے میں ابو الفرج عبد الرحمن بن ابو الحسن علی بن محمد البغدادی رحمہ اللہ معروف ابن جوزی وفات پانچ سو ستانوے ہجری المعضوال ابن جوزی کتاب الفضائل والمناقب کہتے ہیں علی خیر البریہ حذا حدیث لا يصح عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ حدیث اللہ کے نبی ثابت نہیں ہے اما حدیث علی ففیہ محمد بن کسیر الکوفی وحو المتہم ببزعی فینو کان شیعیا اس کے اوپر تحمتی کے حدیثیں گھڑتا ہے اور یہ شیعہ تھا یہاں میں ایک لفظ کی بیسے عرض کر دوں یہ لفظ ہے ابو الفرج عبد الرحمن بن ابو الحسن اس کو جب بھی پڑھیں ابو الفرج را کے فتح کے ساتھ پڑھیں لوگت عرب میں فرج پڑھتے ہیں فتح را پھر معنی اور ہوتا ہے اور جب فرج جن پڑھتے ہیں بسکون را تو معنی اور ہوتا ہے لوگت عرب میں الفرج بفتح را اس کا معنی ہوتا ہے کشادگی اور فرج بسکون را اس کا معنی ہوتا ہے خاتون کی شرم اور بس اوقات مرد کی شرمگاہ کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے لفظ یہ سب کے لیے استعمال ہوا ہے میں اس لیے کہ اس کو پڑھنے میں احتیاط کریں ابو الفرج پڑھیں را کے فتح کے ساتھ دوسرے اس میں راوی ہے ابو سمرہ احمد بن سالم ان کے بارے میں راما شمس الدین ابو عبداللہ محمد بن احمد عثمان ذہبی رحم اللہ وفات سات اٹتالیس ڈگری تلخیص و کتاب الموضوعات ابن جوزی باب ومازی علی علی رضی اللہ کہتے ہیں احمد بن سالم ابو صمر قاتم قابل اعتماد راوی نہیں تھا قاضی محمد بن علی بن محمد بن عبداللہ شوکانی رحم اللہ وفات بارہ سو پچاس اجری الفوائد المجموعہ فی الحادیث الموضوعہ کہتے ہیں حدیث علی خیر البریہ یہ جو حدیث ہے رواہ ابن عدی عن ابی سعید مرفوعا وفی اسنادہ احمد بن سالم اس میں قراوی ہے احمد بن سالم ابو سمرہ بلا يحتجو بھی اس کی حدیث کو بطور دلیل پیش نہیں کیا جا سکتا حاضر قذبن یہ جھوٹ ہے وکار ابن الجوزی موضوع جوزی کہتے ہیں یہ من گھرت ہے تو موضوع حدیث کی بنیاد پر اعتراض مت کریں